جی مس بتائیں گے ملتان ڈی ایچ اے کے اندر مینگو فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی جی بالکل, 3 دن کے لیے جو ہے اس فیسٹیول کو بیسیکلی آرگنائز کروایا گیا تھا, اور یہاں پر ایگزیبیٹر بہت زیادہ تعداد میں موجود تھے, ایکسپورٹرز موجود تھے, اور جو آم کا جو کاروبار کرتے ہیں باہر کے ممالک میں بیچتے ہیں وہ زیادہ تعداد میں موجود تھے. لیکن ساتھ ہی ساتھ اگر میں نے دیکھا تو یہاں پہ عام عوام کا بہت زیادہ رش دکھائی دے رہا ہے. 3 دن سے یہاں پہ یونیورسٹیز سے لوگ آ رہے ہیں, بچے آ رہے ہیں, فیملیز آ رہی ہیں, یہاں پہ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ ہیوج لیول پہ جو بزنس کرتے ہیں آم کا وہ بھی موجود ہیں. آج مینگو فیسٹیول کا لاسٹ ڈے ہے, اس کے بعد یہ ختم ہو جائے گا, آنے والے وقتوں میں کے عوام کے لیے کیا پیغام ہے جو مینگو فیسٹیول انعقاد کرتے ہیں ان کے لیے کوئی میسج؟ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ کووڈ کی وجہ سے لوگ بہت زیادہ پریشان تھے کافی عرصے سے, تو اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹیز نہیں تھیں, تو زیادہ پریشانی تھی, بزنس کے لیے بھی بہت زیادہ پریشانی تھی اور انجوائمنٹ بھی نہیں تھا. اس فیسٹیول کے بعد بہت زیادہ لوگ یہاں سے موٹیویٹ ہوئے ہیں, اور آم کا کاروبار جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے ایکسپورٹ ہوتا ہے, تو زیادہ سے زیادہ ان کو فائدہ حاصل ہوتا ہے, اور بچوں کے لیے اور فیملیز کے لیے یہ ایک موٹیویشن ہی ہے اور ایک انجوائمنٹ کا ایک ذریعہ ہے. اور ان شاء اللہ آنے والے سالوں میں ان کو چاہیے کسی طرح کے ایونٹ آرگنائز کرواتے رہیں, ایک میسج بھی کریٹ ہو جاتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں ایک انفارمیشن بھی مل جاتی ہے. اس فیسٹیول میں آپ کا کیا کردار ہے؟ ہمارا ایک کردار ہے, بیسیکلی ہم لوگ تھرڈ پارٹی ٹیسٹنگ لیبورٹری ہے, جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں فلیکس لگی ہے, ہم لوگ 17025 ایکریڈٹڈ لیب ہیں. ہم لوگ یہاں پر فوڈ ٹیسٹنگ, ایگریکلچر ٹیسٹنگ کے حوالے سے اپنا اسٹال کیا ہوا ہے. 3 ڈے سے ہم یہاں پر موجود ہیں, لاہور سے ہم لوگ ملتان میں اسٹے کیا ہوا ہے, اور ہمارا یہ ایکسپیرئنس بہت اچھا رہا ہے, اور ہم لوگ میسیج دیں گے دوسری کمپنیز کو بھی کہ اس طرح کے مواقع کو اویل کریں. لاسٹ میں یہ بتائیے گا آپ کا پسندیدہ آم کون سا ہے؟ میرا پسندیدہ آم جو میں یہاں پہ میرا ایکسپیرئنس آیا تو مجھے چونسا اچھا لگتا ہے. بہت شکریہ جی.